السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. صحيح البخاري، كتاب الإيمان، باب إطعام الطعام من الإسلام. باب دوسروں کو کھانا کھلانا اسلام کا ایک حصہ ہے. حدیث نمبر 12. باب اطعام الطعام من الاسلام. حدثنا عمرو بن خالد قال حدثنا الليث عن يزيد عن ابي الخير عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما ان رجلا سال النبي صلى الله عليه وسلم اي الاسلام خير، قال تطعم الطعام وتقرا السلام على من عرفت ومن لم تعرف. آئیے لفظی ترجمہ دیکھتے ہیں. حدثنا، ہم سے حدیث بیان کی، عمرو بن خالد، عمرو بن خالد نے، قال حدثنا، ان سے بیان کی، اللیث، لیث نے، عن، وہ روایت کرتے ہیں، یزید، یزید سے، عن ابی الخیر، وہ ابو الخیر سے، عن عبداللہ ابن عمر بن عاص رضی اللہ عنہما، وہ حضرت عبداللہ ابن عمر بن عاص رضی اللہ عنہما سے، ان رجل، کہا ایک آدمی نے، سأل النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اس نے پوچھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، ایو، کون سا، اسلام، اسلام، خیرن، بہتر ہے. قال، فرمایا، تطعمو، تم کھلاؤ، الطعام، کھانا، وتقرؤ، اور سلام کرو، السلام، السلام پڑھو یا سلام کرو، علی من، اس کو جسے، عرفتا، تم جانتے ہو، ومن، اور اس کو جسے، لم تعرف، تم نہیں جانتے. آئیے کامل حدیث اردو میں سن لیتے ہیں. ہم سے حدیث بیان کی عمر بن خالد نے، ان کو لیث نے، وہ روایت کرتے ہیں یزید سے، وہ ابو الخیر سے، وہ حضرت عبداللہ ابن عمر بن عاص رضی اللہ عنہما سے، کہ ایک دن ایک آدمی نے آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ کون سا اسلام بہتر ہے. فرمایا کہ تم کھانا کھلاؤ، اور جس کو پہچانو اس کو بھی، اور جس کو نہ پہچانو اس کو بھی، الغرض سب کو سلام کرو. سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.